السلام علیکم، ابراہیم کلیکشن والوں نے یہ پارسل ہمیں بھجوایا تھا تقریباً 5 دن پہلے، انہوں نے ویڈیو اپنے اس پہ اپلوڈ کیا تھا، تو یہ پارسل ہمیں پہنچ چکا ہے۔ ابراہیم بھائی سے یہ ہمارا دوسرا مرتبہ ہے، کیونکہ ہم لوگ بہت ڈر رہے تھے جب پارسل کیا نام ہے، ہم لوگ کوئی چیز خرید رہے تھے آن لائن سے، ہم لوگ بہت ڈرتے ہیں کیونکہ فراڈ بہت زیادہ ہے۔ ابراہیم کلیکشن والوں نے جو ہے ہمارے اوپر اتنا بھروسہ کیا، یہ دوسری مرتبہ ہے جب ہم پارسل منگوا رہے تو یہ کیش آن ڈیلیوری پر جو ہے ہمیں کوئٹہ کے لیے پہنچا دیتے ہیں۔ چند دن پہلے بھائی نے ویڈیو اپلوڈ کیا، اور بھائی ٹرسٹڈ بندہ ہے، بہت اچھا بندہ ہے، اور یہ ہمارا پارسل ہمیں پہنچ چکا ہے۔ آپ کی بڑی مہربانی، زویب لطیف بھائی، وہ جو پارسل تھا وہ پہنچ چکا ہے، اور اچھی پیکج میں ہے۔ دیکھو یہ گولڈ کٹر آپ لوگوں نے ڈیمانڈ کیا تھا، ایک گولڈ کٹر تھا، ایک ڈبل جوکر میں تھما ڈبل جوکر میں، اور ایک یہ کون سا والا، یہ چارلی والا ایک پرانا پیس پڑا ہوا تھا، انہوں نے کہا چارلی والا، ہم لوگوں نے کہا کہ آپ یہ بھجوا دو ایک دانہ، اور ایک یہ کھلا ہوا پیس تھا، اور ہم جو ہے خاص کر کے بہت پتلا دھاگا استعمال کرتے ہیں، تو یہ اس نے کہا باریک دھاگا جو ہے ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، تو بھائی نے کہا ایک یہ بھی پڑا ہوا ہے، ہم نے کہا بھجوا دو، یہ بھی بھائی نے بھجوایا، اور ایک یہ والا ہے ڈرائیگن والا جو چرخی تھی، یہ ڈرائیگن والی جو چرخی تھی وہ بھی یہ بھائی نے بھجوایا، بڑا اچھا پیک کیا ہوا ہے، یہ بڑا نائس بندہ ہے ابراہیم بھائی۔ یہ تقریباً کتنی مرتبہ ہے جو ہم اس سے پارسل منگوا رہے، تو آپ کی بڑی مہربانی ابراہیم بھائی، جو آپ نے ہمیں یہ پارسل بھجوایا، آپ کا بہت شکریہ۔